میں مبلغ بنوں ضرورتوں کا، خوب چرچا کروں ضرورتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلا آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، حدیث پاک نقل کی گئی ہے ابی داؤد شریف کے حوالے سے کہ حضور پر نور شافع یوم النشور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ کا دن ہے، لہذا اس دن مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھا کرو، کیونکہ تمہارا درود شریف میرے حضور پیش کیا جاتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا ذکر خیر تو آپ نے سنا ہوگا، آئیے ان کی مبارک سیرت سے، ان کی سیرت کا ایک پہلو اس حوالے سے آج ہم سننے کی سمجھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ چنانچہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوع کتاب ہے پردے کے بارے میں سوال جواب، اس کا صفحہ نمبر ہے 214۔ اس پر شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی مولانا ابو بلال محمد الیاس صاحب قادری دامت برکاتہ العالیہ نے یہ روایت نقل کی ہے موطئ امام مالک کے حوالے سے۔ ایک مرتبہ ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت سراپا غیرت میں حضرت سیدنا عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں، اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی ہیں۔ ایک بار سیدہ کی بارگاہ میں آپ کی بھتیجی حاضر ہوئی سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو سیدنا عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہزادی تھی، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوتی اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھتیجی سیدہ حفصہ بنت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئیں۔ انہوں نے سر پہ باریک دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دوپٹے کو ان کے سر سے لیا اور اسے بدل دیا، انہیں موٹا دوپٹہ اڑھا دیا۔ یہ حدیث شریف ہے جو بیان کی گئی۔ اس حدیث کے تحت شارحین کیا فرماتے ہیں یہ بھی سنیے۔ چنانچہ مرآت المناجح، جو اردو میں مشکات شریف کی شرح مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھی ہے، آپ اس کے تحت فرماتے ہیں کہ حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دوپٹے کو پھاڑ دیا اور انہیں موٹا دوپٹہ اڑھا دیا۔ آپ فرماتے ہیں مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اس حدیث پاک کے تحت، یعنی اس دوپٹے کو پھاڑ کر دو رومال بنا دیے تاکہ اوڑھنے کے قابل نہ رہے، رومال کے کام آوے، لہٰذا اس پر یہ اعتراض نہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ مال ضائع کیوں کیا۔ دوپٹہ تھا، دوپٹہ کرے قدرے بڑا ہوتا ہے اور رومال چھوٹا ہوتا ہے، اب وہ باریک دوپٹہ تھا جس سے جو بالوں کی رنگت تھی وہ ظاہر ہو رہی تھی، اب بالوں کی رنگت ظاہر ہو رہی تھی اور ایسا دوپٹہ نہیں اوڑا جانا چاہیے تھا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو پھاڑ دیا تاکہ وہ دوپٹے جتنی اس کی لمبائی چوڑائی نہ رہے اور وہ اوڑھنے کے قابل نہ ہو، اب وہ رومال کے کام یعنی آئے گا۔ تو مفتی صاحب فرماتے ہیں کہ اس پر یہ اعتراض نہیں ہو سکتا کہ آپ نے یہ دوپٹہ کیوں پھاڑا، آپ نے رومال بنا دیا اسے۔ مزید فرماتے ہیں، یہ ہے عملی تبلیغ، یہ ہے عملی تبلیغ، عملی طور پر نیکی کی دعوت اور بچیوں کی صحیح تربیت و تعلیم،
اس دوپٹے سے سر کے بال چمک رہے تھے، ستر حاصل نہیں تھا، ستر یعنی چھپانا، ستر حاصل نہیں تھا، اس لیے یہ عمل فرمایا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آئیے ستر کے حوالے سے بھی ہم سمجھ لیتے ہیں کہ ستر کیا ہے۔ چنانچہ امیر اہل سنت دامت برکات اللہ علیہ کی مایہ ناز تصنیف پردے کے بارے میں سوال جواب، اس میں ستر عورت کی وضاحت کی گئی ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں امیر اہل سنت دامت برکات اللہ علیہ، ستر، یہ لفظ ستر نہیں ہے، ستر ہے، تو ستر کے لغوی معنی ہیں چھپانا، اور جن اعضاء کا چھپانا ضروری ہے ان اعضاء کو عربی میں کہتے ہیں عورت، یعنی عورت عربی کا لفظ ہے، اور عورت کا معنی ہے چھپانے والی چیز، چھپانے والے اعضاء، چھپانے والی چیز جس کو چھپانا ضروری ہو۔ اب ستر کا معنی ہے ڈھانپنا، چھپانا، اور عورت چھپانے والی چیز، تو ستر عورت کا معنی ہوا پوشیدہ اعضاء، جن کا چھپانا ضروری ہے ان کا چھپانا۔ ہمارے عرف میں ان اعضاء کو بھی ستر کہتے ہیں جن کا چھپایا جانا ضروری ہے، فرض ہے۔ پردے کے حوالے سے کچھ اہم مسائل، یہ بھی اگرچہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکت سے ہو سکتا ہے آپ نے سنے ہو، لیکن ایک بار پھر یاد دہانی کے لیے سن لیجئے، سمجھ لیجئے۔ عورت کا ہر اجنبی بالغ مرد سے پردہ ہے، جو محرم نہ ہو وہ اجنبی ہوتا ہے، اور محرم وہ مرد ہے جن سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہو، جن سے کبھی بھی نکاح نہ ہو سکے، ان کو کہتے ہیں محرم۔ اب محرم رشتہ دار کون کون سے ہیں؟ عورت کے لیے اس کا باپ، اور باپ سے اوپر جو اجداد ہیں، جیسے باپ کا باپ دادا، ماں کا باپ نانا، اسی طرح دادا کا باپ پردادا، تو جتنے باپ اور اجداد ہیں اوپر، اور جو ماں کا باپ ہوگا وہ بھی اجداد میں آئے گا نا، تو اوپر کی طرف جتنے مرد ہیں، یعنی جن کی یہ اولاد ہے، نانا، دادا، پھر آگے اوپر، تو یہ محرم ہیں۔ اسی طرح عورت کا بیٹا، بیٹے کا بیٹا، پھر آگے اسی طرح پوتا، پر پوتا، یہ، اور بیٹی کا بیٹا، یہ بھی محرم ہے، نواسا، آگے ان کی اولاد، یہ محرم ہے۔ سگا بھائی، اسی طرح وہ بھائی جس میں ماں یا باپ میں سے ایک مشترک ہوں، سوتیلے جو بہن بھائی ہوتے ہیں، یا باپ ایک ہوتا ہے یا ماں ایک ہوتی ہے، تو وہ بھی محرم ہیں۔ تو یہ جو ہیں اولاد اور جد اجداد، باپ اوپر، بھائی، یہ وہ ہیں کہ جن کے ساتھ ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہے، نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو یہ تو ہے نسب سے، بعض اوقات رضاعت ہوتی ہے، دودھ پی لیا ایک ماں کا تو وہ رضائی بہن بھائی بن جاتے ہیں، تو ان سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، تو ایسی صورت میں بھائی ہے تو وہ بھی محرم ہوگا۔ تو یہ محارم ہیں جن سے نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہے۔ اس میں چند رشتے اور بھی، جیسے والد کا جو بھائی ہے، چچا، وہ بھی محرم ہے، اس سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ والدہ کا بھائی، ماموں، وہ بھی محرم ہے، اس سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو جو ان کے علاوہ ہیں، محرم کے علاوہ ہیں، یہ سارے اجنبی ہیں جن سے کبھی بھی نکاح ہو سکتا ہو۔ بعض رشتے ایسے ہیں کہ جن سے نکاح وقتی طور پہ نہیں ہو سکتا لیکن کبھی ہو سکتا ہے بعد میں، یعنی ایسا وقت آ سکتا ہے کہ ہو سکتا ہو، یعنی کچھ کیفیات ہوتی ہیں ان کیفیات کے تبدیل ہونے پر، جیسے جو بہن کے بچوں کا ابو ہوتا ہے، ہمارے یہاں اس کو ویسے بہنوں ہی کہتے ہیں، لیکن امیر اہل سنت دامت برکاتہ اللہ علیہ نے اس رشتے کو بھی، یعنی بہنوئی کہنے میں اگرچہ بظاہر کو ایسا لگتا نہیں ہے، لیکن حیا کا تقاضا ہے، امیر اہل سنت فرماتے ہیں کہ بہنوئی نہ کہا جائے، ایسے ہی جو گھر والی ہے، بچوں کی امی ہے، اس کا بھائی، تو اس کو ہمارے یہاں سالہ کہتے ہیں۔ امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی مولانا ابو بلال محمد الیاس صاحب قادری دامت برکاتہ اللہ علیہ تربیت فرماتے ہیں کہ حیا کا تقاضا ہے کہ ان رشتوں کو بہنوئی یا سالہ نہ کہا جائے، بلکہ اگر آپ کی ہمشیرہ کے گھر والے ہیں تو ان کو آپ بھانجوں کے ابو کہہ لیں، یا
کوئی اس طرح کا اور کر لیں گے جس آپ کو بہنوئی نہ کہنا پڑے. اور اگر آپ کے بچوں کے ماموں ہیں تو بچوں کے ماموں ان کو کہا جا سکتا ہے, یا گھر سے جو ان کے بھائی, اس طرح کر کے کہہ لیا جائے. تو جو بہنوئی ہے, یہ سمجھانے کے لیے میں عرض کر رہا ہوں, بہن کے بچوں کے ابو, بھانجوں کے ابو, اس سے رشتہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ بہن اس کے نکاح میں ہو. ایک ہی وقت میں دو بہنوں کو نکاح میں جمع نہیں کیا جا سکتا, ایک ہی وقت میں دو بہنوں سے نکاح نہیں ہو سکتا. تو اگر ایک بہن نکاح میں ہے تو اب دوسری بہن کا نکاح نہیں ہو سکتا اس سے, لیکن یہ محرم نہیں بنے گا پھر بھی, کیونکہ اگر اس بہن کا انتقال ہو گیا تو اب جو ہے نکاح ہو سکتا ہے, یا اس نے اس بہن کو طلاق دے دی تو اب بھی نکاح ہو سکتا ہے دوسری بہن کا. تو اس صورت میں نکاح تو چونکہ جائز ہے, ابھی اس کیفیت میں نہیں ہے لیکن ہو سکتا ہے, تو جس سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہو نا, نکاح نہ ہو سکے, وہ محرم ہوتا ہے. تو یہ رشتے جو ہیں بہنوئی جیسے, یہ محرم نہیں ہے. اسی طرح خالو اور پھوپھا, یہ بھی محرم نہیں ہے. تو جو اجنبی ہے, ہر اجنبی مرد سے, بالغ مرد سے اسلامی بہن کا پردہ ہے. مزید سنیے, آزاد عورتیں, آج کل تو ساری ہی آزاد ہیں, یعنی پہلے غلامی کا دور تھا تو غلام ہوتے تھے مرد, عورتیں باندیاں ہوتی تھی, کنیزیں ہوتی تھیں. اب ایسا نہیں, اب ساری عورتیں آزاد ہیں. ان کے لیے سارا بدن, جو عورت ہے سارا بدن چھپانے کی جگہ سوا منہ کی ٹکلی کے اور ہتھیلیوں کے اور پاؤں کے تلووں کے, یہ جو ہے اس کے علاوہ پورا بدن یہ عورت ہے, اور اس کو چھپانا ضروری ہے. سر کے لٹکتے ہوئے بال, یہ بھی عورت ہیں, ان کا چھپانا بھی ضروری ہے. گردن, یہ بھی عورت ہے, اس کا چھپانا بھی ضروری ہے. کلائیاں, یہ بھی عورت ہے, اس کا چھپانا بھی ضروری ہے. فی زمانہ جو محتاط علماء ہیں, اور ہمارے سیدی اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے عورت کے چہرے کا پردہ بھی واجب ارشاد فرمایا نامحرم سے, عورت اپنے, کیونکہ فتنے کا دور ہے تو عورت اپنا چہرہ بھی چھپائے, اور ہم اسی کی ترغیب دلائیں گے. اگرچہ اس میں جو عورت چہرہ نہیں چھپاتی تو اس کو فاسقہ کہنے کی ممانعت کی گئی ہے, کہ اس کو فاسقہ نہ کہا جائے, لیکن اپنے لیے یہی ہے کہ اسلامی بہنیں جو ہیں وہ چہرے کا پردہ بھی کریں. یہ کچھ احکام تھے ضروری پردے کے تعلق سے. چونکہ بات ہوئی پردے کی, بات چلی یہاں سے تھی کہ حضرت سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شہزادی ہیں حضرت سیدنا عبد الرحمن بن ابی بکر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور سیدنا عبد الرحمن یہ شہزادے ہیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی جان ہیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ان کے. اس روایت میں باریک دوپٹے کا تھا کہ باریک دوپٹہ تھا تو باریک دوپٹہ لے کر پھاڑ دیا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور ان کو موٹا دوپٹہ اڑا دیا. اب باریک دوپٹے کا جو مسئلہ ہے یہ بھی سن لیجئے, ایسا باریک دوپٹہ جس سے بالوں کی سیاہی یعنی کالک چمکے, اگرچہ اس کا دوپٹے کا کوئی بھی کلر مثلا وہ پنک ہے یا لائٹ بلو ہے, اسکائی بلو ہے, کوئی بھی کلر ہے, لیکن اس میں بالوں کی سیاہی ظاہر ہو رہی ہے, تو ایسا دوپٹہ جس میں بالوں کی سیاہی یعنی کالک چمکے, اگر عورت نے اوڑھ کر نماز پڑھی تو اس کی نماز نہیں ہوگی جب تک کہ اس کے اوپر کوئی ایسی چادر وغیرہ نہ ہو کہ بالوں کی رنگت چھپ جائے. ہاں, اگر اس نے چادر اوڑھی ہوئی ہے, اوپر نیچے باریک دوپٹہ اور اوپر چادر ہے, اس طرح کے وہ بالوں کی رنگت ظاہر نہیں ہوتی, تو اب اس کی نماز ہو جائے گی. باریک کپڑوں سے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ناگواری, ایسا باریک لباس جس سے جسم کی رنگت ظاہر ہو, تو یہ اس طرح کا باریک لباس پہننا بھی منع ہے اور حرام ہے. چنانچہ ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ حضرت سیدتنا اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایسا لباس پہن کر حاضر ہوئیں, باریک لباس پہن کر حاضر ہوئیں, تو شفیع روز شمار دو عالم کے مالک و مختار بإذن پروردگار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سے چہرہ انور پھیر لیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے اور ہتھیلیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, اے اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عورت جب
بالغ ہو جائے تو اس کے لیے درست نہیں کہ اس کی ان دو چیزوں یعنی اعضاء کے علاوہ کچھ دیکھا جائے. یہ ابی داؤد شریف کی حدیث ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئیں اس حال میں کہ انہوں نے باریک لباس پہنا تھا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہتھیلیوں کی طرف اور چہرے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ عورت جب بلوغت کو پہنچ جائے, آپ نے پہلے رخ انور کو پھیرا اور رخ انور کو پھیر کے ارشاد فرمایا کہ عورت جب بالغ ہو جائے تو اس وقت اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ اس کے ان دو اعضاء یعنی ہتھیلیوں اور چہرے کے علاوہ کوئی اور حصہ دیکھا جا سکے, ایسا لباس نہ پہنے کہ جس سے کوئی اور حصہ ظاہر ہو. حضرت سیدنا دحیہ بن خلیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اکرم نور مجسم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک مرتبہ مصر کا بنا ہوا سفید کپڑا لایا گیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ایک کپڑا مجھے عطا فرمایا. ارشاد فرمایا اس کے دو ٹکڑے کر کے ایک سے اپنی قمیص بنا لے اور دوسرا اپنی بیوی کو دے دینا جس سے وہ اپنا دوپٹہ بنا لے. راوی کہتے ہیں جب میں چلنے لگا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس بات کی تاکید کی کہ اپنی بیوی کو کہنا کہ اس کے نیچے دوسرا کپڑا لگا لے تاکہ دوپٹے کے نیچے کچھ نظر نہ آئے. وہ کپڑا جو تھا وہ اتنا زیادہ موٹا نہیں تھا اور اس سے بالوں کی سیاہی چمکنے کا اندیشہ تھا, تو پیارے اکا علیہ الصلوۃ والسلام نے تاکید فرمائی, یہ بھی ابی داؤد شریف کی حدیث ہے, تاکید فرمائی کہ اپنی بیوی کو کہنا کہ اس کے نیچے دوسرا کپڑا لگا لے تاکہ نیچے کچھ نظر نہ آئے. سبحان اللہ عز و جل. تو باریک دوپٹہ اور باریک لباس, اس کے حوالے سے دین اسلام کی تعلیمات کیا ہیں, ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا. اسلامی بہنوں کو چاہیے کہ وہ باریک لباس نہ پہنیں, اور اسلامی بھائیوں کو بھی چاہیے کہ اپنے گھروں میں اسلامی بہنوں کو اس بات کا پابند کریں کہ وہ ایسا لباس پہنیں جس سے ان کا یعنی ستر وغیرہ وہ چھپا رہے, صحیح پردہ کریں. اس حوالے سے دو وعیدیں بھی سن لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے, جہنمیوں کی دو قسمیں ایسی ہیں جن کو میں نے اس زمانے میں نہیں دیکھا, اس مبارک زمانے میں, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہری حیات مبارکہ کے زمانے میں آپ نے فرمایا کہ میں نے انہیں نہیں دیکھا. پہلے ایسے لوگ جن کے پاس گائے کی دموں جیسے کوڑے ہوں گے, ان سے وہ لوگوں کو مارتے ہوں گے. ایک گروہ وہ کہ جیسے گائے کی دم ہوتی ہے اس طرح کے کوڑے ان کے پاس ہوں گے اور وہ لوگوں کو مارتے ہوں گے. اور ارشاد فرمایا دوسرا وہ گروہ وہ عورتیں جو لباس پہننے کے باوجود عریاں یعنی ننگی ہوں گی اور وہ رائے حق سے ہٹانے والی خود بھی رائے حق سے بھٹکی ہوئی ہوں گی. ان کے سر بختی اونٹوں کی کوہانوں کی طرح ایک جانب جھکے ہوئے ہوں گے, وہ نہ جنت میں داخل ہوں گی اور نہ ہی جنت کی خوشبو سونگ سکیں گی, حالانکہ جنت کی خوشبو اتنی اتنی مسافت سے آتی ہے. مسلم شریف کی یہ حدیث ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا, اس کی مزید شرح آپ سنیے. چنانچہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب ہے جہنم میں لے جانے والے اعمال, اس کا صفحہ نمبر 505. اس پر اس حدیث شریف کی وضاحت کرتے ہوئے سیدنا شیخ الاسلام امام احمد بن حجر مکی علیہ رحمت اللہ القوی ارشاد فرماتے ہیں, اس حدیث پاک میں عورتوں کے لباس میں ملبوس ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہ اللہ عز و جل کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوں گی, جبکہ بے لباس ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہ نعمتوں کا شکر ادا نہیں کریں گی, یا اس سے مراد یہ ہے کہ ظاہری طور پر تو لباس زیب تن کریں گی یعنی پہنیں گی مگر حقیقتاً بے لباس ہوں گی. وہ اس طرح کہ وہ ایسا باریک لباس پہنیں گی جن سے ان کا بدن جھلکے گا. راہ حق سے بھٹکنے سے مراد اللہ عز و جل کی اطاعت و روح گردانی اور فرائض و واجبات کی ادائیگی اور ان کی حفاظت سے منہ پھیرنا ہے, اور راہ حق سے ہٹانے سے مراد یہ ہے کہ وہ دوسری عورتوں کو اپنے مذموم فعل کی طرف بلائیں گی, یا راہ حق سے ہٹنے سے مراد مٹک مٹک کر چلنا ہے, اور راہ حق سے ہٹانے سے مراد کندھوں کو جھٹک کر دوسروں کو اپنی طرف مائل کرنا ہے, یا پھر راہ حق سے ہٹنے سے مراد بازاری عورتوں کی طرح اپنے بال کنگھی سے سنوارنا ہے, اور راہ حق سے ہٹانے سے مراد بازاری عورتوں کی مثل دوسروں کے بال سنوارنا یعنی ہیئر اسٹائل بنانا ہے, اور عورتوں کے سر بختی اونٹوں کی کوہانوں کی طرح ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہ اپنے سر پر کوئی کپڑا یا پٹی لپیٹ کر اسے بلند کر کے اترائیں گی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بالوں کو اکٹھا کر کے وہ چٹیا وغیرہ بنا کر اس کو وہ اکٹھا کر لیتے ہیں, عورتیں کرتی ہیں اس طرح, جوڑا بھی اس کو کہتے ہیں شاید, جوڑا باندھتے ہیں. تو اب اس کے اوپر اگر دوپٹہ وغیرہ کچھ لیا جائے تو وہ سر جو پچھلی طرف سے گردن کے اوپر سے اونچا ہو جاتا ہے, تو یعنی وہ عجیب سی ایک شیپ بن جاتی ہے.
تو شاید اس سے یہ مراد ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو دوسرا فرمان سنیے باریک لباس کے حوالے سے. حسن اخلاق کے پیکر نبیوں کے تاجور محبوب رب اکبر عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے آخر میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو زینوں پر سوار ہوں گے، ان کی مثال ان لوگوں کی طرح ہوگی جو خود تو مساجد کے دروازوں پر پڑاؤ ڈالے ہوں گے، لیکن ان کی عورتیں اتنا باریک لباس پہنے ہوں گی. جو حدیث شریف میں یہاں یہ ہے کہ ان کی عورتیں لباس پہنے ہوں گی کہ بے لباس ہوں گی، یعنی اتنا باریک پہنے گی کہ پہنا ہوا تو ہوگا لیکن وہ لباس ان کے ستر کو ڈھانپے گا نہیں. ان کے سر کمزور بختی اونٹوں کی کوہانوں کی طرح ہوں گے. ان عورتوں پر تم بھی لعنت بھیجو کہ ان پر لعنت کی گئی ہے، اگر تمہارے بعد کوئی امت ہوتی تو تمہاری عورتیں اس امت کی اسی طرح خدمت کرتی جس طرح تم سے پہلی امتوں کی عورتوں نے تمہاری خدمت کی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آپ نے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل سنا کہ آپ کی بھتیجی صاحبہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ حاضر ہوئیں، باریک دوپٹہ تھا سر پہ، تو حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ دوپٹہ پھاڑ دیا تاکہ وہ دوپٹے کے استعمال کے قابل نہ رہے بلکہ رومال بنا دیے اور موٹا دوپٹہ اوڑھا دیا. اس میں ایک طرف تو پردے کی ترغیب ہے، باریک لباس نہ پہننے کی ترغیب ہے، اپنے جو اعضاء ہیں ان کو چھپانے کی ترغیب ہے، دوسری طرف یہ عملی تبلیغ بھی ہے، جیسا کہ مفتی صاحب نے ارشاد فرمایا، مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، کہ بچیوں کی تربیت کس انداز سے کرنی چاہیے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عمل سے نیکی کی دعوت دی، امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یہ آپ نے عملی طور پر اس کو نافذ کیا. ہر اسلامی بھائی کو چاہیے کہ اپنی طاقت و قوت کے مطابق وہ نیکی کی دعوت دیتا رہے. چنانچہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب ہے جنت میں لے جانے والے اعمال، اس کا صفحات کل 743 ہیں اور اس کا یہ روایت ہے صفحہ نمبر 595 پر. حضور پاک صاحب الاولاک سیاح افلاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی جب کسی برائی کو دیکھے تو اسے چاہیے کہ برائی کو اپنے ہاتھ سے بدل دے، اور جو اپنے ہاتھ سے بدلنے کی استطاعت نہ رکھے اسے چاہیے کہ اپنی زبان سے بدل دے، اور جو اپنی زبان سے بدلنے کی بھی استطاعت نہ رکھے اسے چاہیے کہ اپنے دل میں برا جانے، اور یہ کمزور ترین ایمان کی علامت ہے. یہ سنن نسائی حدیث کی مشہور کتاب ہے، اس کی روایت ہے. حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چونکہ وہ بھتیجی صاحبہ تھی، اور بھتیجیوں پر اور اس طرح کی نو عمر بچیوں پر جو بڑے ہوتے ہیں وہ ہاتھ سے بھی یہ احکام نافذ کر سکتے ہیں، اس لیے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس جو ان کا عمل تھا اس کو ہاتھ سے تبدیل کر دیا، یعنی دوپٹہ باریک پھاڑ دیا اور موٹا دوپٹہ دے دیا. یہاں نیکی کی دعوت کی عملی ترغیب ہے. نیکی کی دعوت دینے والوں کا سبحان اللہ کیا کہنا، اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کی فضیلت یہ بیان فرمائی، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم بہتر ہو ان سب امتوں میں جو لوگوں میں ظاہر ہوئیں، بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو اور اللہ عز و جل پر ایمان رکھتے ہو. امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس آیت کریمہ کے تحت تفسیر کبیر میں ارشاد فرماتے ہیں، امت محمدیہ کا تمام امتوں سے افضل ہونے کا سبب یہ ہے کہ یہ امت نیکی کا حکم کرتی اور برائی سے منع کرتی ہے. تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی، ہم سب کو چاہیے کہ ہم حسب حال، حسب منصب، اپنے گھر میں، اپنے رشتہ داروں پر، اپنے جاننے والوں پر، جہاں اٹھتے بیٹھتے ہیں سب پر، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو نافذ کرنے کی کوشش جاری رکھیں. جہاں واقعی ہماری چلتی ہے وہاں ہاتھ سے، زبان سے سمجھا بجھا کر، اور بالفرض کوئی ایسی جگہ ہے کہ جہاں ہم زبان سے یا ہاتھ سے برائی کو بدلنے پر قادر نہیں ہیں، تو کم از کم دل میں اس برائی کو لازمی برا جانیں. ہم سب نیکی کی دعوت دینے کی نیت کریں. نیکی کی دعوت دینا فقط اسلامی بھائیوں کے لیے نہیں ہے، فقط علماء کے لیے نہیں ہے، فقط چند لوگوں کے لیے نہیں ہے، ہر ایک کو اپنے منصب کے مطابق، جہاں رہتا ہے اس کیفیت کے مطابق اسلامی بھائی کو نیکی کی دعوت
جاری رکھنی چاہیے. ایک مرتبہ عاشق اکبر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے بارگاہ رسالت میں عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, کیا مشرکین سے جنگ کے بغیر بھی جہاد ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہاں اے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, زمین میں اللہ عز و جل کے کچھ ایسے مجاہدین بھی ہیں جو شہداء سے افضل ہیں. وہ مجاہدین زندہ ہیں, ان کو رزق دیا جاتا ہے, وہ زمین میں چلتے پھرتے ہیں. اللہ عز و جل ملائکہ سما یعنی آسمان کے فرشتوں کے سامنے ان پر فخر فرماتا ہے اور ان کے لیے جنت کو سجایا جاتا ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا, یہ وہ لوگ ہیں جو نیکی کا حکم کرتے ہیں اور برائی سے منع کرتے ہیں. سبحان اللہ. مزید ارشاد فرمایا, اور اللہ عز و جل کی رضا کے لیے محبت اور اسی کی رضا کے لیے عداوت رکھتے ہیں. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, ان میں سے ایک بندہ ایسے بالا خانہ میں ہوگا, بالا خانہ یعنی اوپر والی سٹوری, نیچے یعنی گراؤنڈ فلور پہ جو رہتا ہے وہ نیچے, اور اوپر اگر کوئی رہتا ہے فرسٹ فلور پہ سیکنڈ فلور پہ, تو یعنی سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں بالا خانہ. ان میں سے ایک بندہ ایسے بالا خانہ میں ہوگا جو شہداء کے بالا خانوں سے بھی اوپر ہوگا. ان میں سے ایک بالا خانہ کے یاقوت اور سب زمرد کے 3 لاکھ دروازے ہوں گے, ایک سٹوری کے. ہر دروازے پر ایک نور ہوگا, اور ان میں سے ایک شخص 3 لاکھ حوروں سے نکاح کرے گا جن کی نگاہیں کسی اور طرف نہیں اٹھیں گی. جب بھی وہ کسی ایک حور کی طرف توجہ کرے گا, وہ اس کی طرف نظر کرے گا, وہ کہے گی کہ کیا تمہیں فلاں فلاں دن یاد ہے جس میں تم نے نیکی کا حکم دیا تھا اور برائی سے منع کیا تھا؟ جب وہ ان میں سے کسی کی طرف دیکھے گا تو وہ اس کو ایسا مقام یاد دلائے گی جس میں اس نے نیکی کی دعوت دی ہوگی اور برائی سے منع کیا ہوگا. سبحان اللہ عز و جل. نیکی کی دعوت دینے اور برائی سے منع کرنے والوں کا عظیم الشان مرتبہ جو آخرت میں ہے, یہ آپ نے سنا. صاحب قرآن مبین محبوب رب العالمین جناب صادق و امین صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ منبر اقدس پر جلوہ فرما تھے. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, لوگوں میں سب سے اچھا کون ہے؟ ارشاد فرمایا, لوگوں میں سے وہ شخص سب سے اچھا ہے جو کثرت سے قرآن پاک کی تلاوت کرے, زیادہ متقی ہو, سب سے زیادہ نیکی کا حکم دینے اور برائی سے منع کرنے والا ہو, اور سب سے زیادہ صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا ہو. سبحان اللہ عز و جل. اچھے شخص کے اوصاف ارشاد فرمائے, کثرت سے تلاوت قرآن کرنے والا, زیادہ متقی, اور زیادہ نیکی کی دعوت دینے والا, برائی سے منع کرنے والا ہو, اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا ہو. سبحان اللہ. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, آپ نے نیکی کی دعوت سے متعلق چند فضائل جو ہیں وہ سنے. آئیے مل کر ہم نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم جہاں کہیں بھی رہیں گے, جہاں کہیں بھی ہوں گے, اپنے اپنے منصب کے مطابق, اپنی اپنی کیفیات کے مطابق دوسرے اسلامی بھائیوں کو نیکی کی دعوت دیتے رہیں گے. آمین بجاہ النبی الامین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. میں مبلغ بنوں سلطوں کا خوب چرچا کروں سلطوں کا, ہو کرم بحر خاک مدینہ.